اور محمد والے محمد بابا سے بلند سلوات جناب منظر صاحب بہترین اشعار اور کلام سے سامعین کو نواز رہے تھے. اب حضرات میں بغیر کسی تقریب کے آپ سب کے جانے پہچانے شاعر اور بہترین منتخب خان بین الاقوامی شہرت یافتہ نوح خان اور منتخب خان ہمارے مہمان شاعر جناب میر حسن میر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں تشریف نہ اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں. آپ حضرات کے استقبال ایک بابا سے بلند نعرہ صلوات سے کریں. بابا سے بلند صلوات محمد و آل محمد. مسلسل حضرت علی شیر علی کی وجہ سے آواز اگر بھیجتا ہے تو آپ مجھے معاف فرمائیں گے. بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ حاضر کر سکوں. ایک درود پڑھے بلند آواز سے یا علی یا علی قبلہ اجازت ہے. ہاں وہ ہے فاطمہ, ہاں وہ ہے فاطمہ. شہزادی سے منسوخ یہ دن ہے, تھوڑی سی توجہ کے طالب ہوں کہ ہاں وہ ہے فاطمہ, ہاں وہ ہے فاطمہ. نازل دل رسول پر, نازل دل رسول پر جو معجزہ ہوا, ہاں وہ ہے فاطمہ, ہاں وہ ہے فاطمہ, ہاں وہ ہے فاطمہ. چرخا جو کاٹتی ہے تو بنتی ہے آسمان, چرخا جو کاٹتی ہے تو بنتی ہے آسمان, ارے چرخی جو پیستی ہے تو چلتا ہے یہ جہاں, چرخا جو کاٹتی ہے تو بنتی ہے آسمان, اور چرخی جو پیستی ہے تو چلتا ہے یہ جہاں. یوں ہاتھ کبریا کا, یوں ہاتھ کبریا کا بتاتی ہے جو صدا, ہاں وہ ہے فاطمہ, ہاں وہ ہے فاطمہ, ہاں وہ ہے فاطمہ. اور قانون کبریا ہے یہ اس کائنات میں, بند حاضر کر رہا ہوں. قانون کبریا ہے یہ اس کائنات میں,
شوہر کا رزق لکھا ہے زوجہ کے ہاتھ میں، شوہر کا رزق لکھا ہے زوجہ کے ہاتھ میں، بھئی تحریر جس کے ہاتھ میں ہے رزق مرتضی۔ ہاں وہ ہے فاطمہ، ہاں وہ ہے فاطمہ، ہاں وہ ہے فاطمہ، اور ناقابل تلافی تھی اس شخص کی خطا، ممکن نہیں تھا بخشتا اس کو کبھی خدا، وہ جس کے احترام نے حر کو بچا لیا۔ ہاں وہ ہے اور عصمت کا رب نے پاس یوں رکھا کتاب میں، عصمت کا رب نے پاس یوں رکھا کتاب میں، آیات میں بھی ذکر کیا تو حجاب میں، عصمت کا رب نے پاس یوں رکھا کتاب میں، آیات میں بھی ذکر کیا تو حجاب میں، آیات میں بھی ذکر کیا تو حجاب میں، قرآن میں جس کا نام بھی کھل کر نہیں لکھا۔ ہاں وہ ہے فاطمہ، ہاں وہ ہے فاطمہ، ہاں وہ ہے فاطمہ۔ ایک صلوات پڑھیے، میں بند حاضر کرتا ہوں۔ ہاں وہ ہے فاطمہ، ہاں وہ ہے فاطمہ، اور اکبر کو نور آل محمد کی ہے قسم، دنیا میں میر کوئی نہیں اس سے محترم، وہ جس کے احترام میں اٹھتے ہو مصطفیٰ۔ ہاں وہ ہے فاطمہ، ہاں وہ ہے فاطمہ۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ تعمیل حکم اسلام کے تین چار شعر حاضر کر رہا ہوں استاد۔ قبر صغیر کی بنانے بہت دیر لگی، قبر صغیر کی بنانے بہت دیر لگی، شہ کو ایک چاند
چھپانے میں بہت دیر لگی ہے قبر صغر کی بنانے بہت دیر لگی شہن ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا شہن ہر لاش کو جلدی سے اٹھایا لیکن ارے لاش اکبر کی اٹھانے میں بہت قبر اصغر کی بنانے بہت دیر لگی اور چند سطریں تھیں مگر لاش علی اکبر پر چند سطریں تھی مگر لاش علی اکبر پر شہ کو خط پڑھ بہت دیر لگی ہے قبر اصغر کی بنانے بہت دیر لگی اور کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار مگر کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار مگر ارے پھر بھی شہزاد بہت دیر لگی کچھ قدم دور ہے بازار سے دربار مگر پھر بھی شہزاد بہت دیر لگی ہے قبر اصغر کی بنانے بہت دیر لگی اور اس قدر پیاس سے سوکھا گلوے شبی اس قدر پیاس سے سوکھا تھا گلوے شبی
شمر کو تیغ چلانے میں بہت دیر لگی اے قبر سر کی بنانی بہت دیر اور کربلا جا کے تکلم یہی پوچھا تھا مجھ کو سرکار بلانے میں بہت دیر لگی اے قبر سر کی بنانی بہت دیر